آیا بھی وقت پہ آنے والا ہے. پی کا مقصد ٹھہرا آقا کی ناموس کا پہرا, پی ایل پی کا مقصد ٹھہرا آقا کی ناموس کا پہرا, رضوی کے ہر شیر کا چہرہ, رضوی کے ہر شیر کا چہرہ, رضوی کے ہر شیر کا چہرہ کیسا چمکنے والا ہے. اسلام کا پرچم لے سادگی آمد ہے, آمد ہے, آمد ہے, آمد ہے میرے مرشد کی, آمد ہے, آمد ہے, آمد ہے. Yeah, bye.